बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली फरमाते हैं, मेहनत का फल, मुसीबत का हल और आने वाला कल सब अल्लाह के हाथ में है। शाम 5 से 7 के दरमियान का वक्त फ़ैसले का बेहतरीन वक्त होता है, क्योंकि इस वक्त आपका दिमाग ज़्यादा एक्टिव होता है। जब आप मुस्कुराते हैं तो आपके जिस्म में तवानाई कई गुना बढ़ जाती है। अगर दौलतमंद होना चाहते हैं, सुबह उठते ही 2 सजदे शुक्राने के अदा करें, जल्द दौलतमंद हो जाएंगे। सफ़ेद खरगोश घर में दौलत की अलामत है। मकड़ी का जाला हटाने से दौलत आती है। गोभी ज़्यादा खाने से जिल्द लटकेगी नहीं। रात को खाली पेट सोने से उम्र में कमी आती है। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की और जहन की कमज़ोरी होना शुरू हो जाएगी। सेब खाने से दिल की कमज़ोरी और घबराहट दूर होती है। शाम के वक्त कच्चा प्याज खाने से बुखार हो जाता है। नाजरीन, उल्टी मतली से बचने के लिए सफ़र पर जाने से कबल पुदीना खा लें। मुसवाक करने से जिगर खुश होता है। ये दांतों को मजबूत और चमकदार बना देती है। बार बार नहाने से बाल कमज़ोर हो जाते हैं। नहार मुँह अंगूर खाने से आपकी जिल्द ताज़ा रहेगी। शोहर के लिए बनाओ संगार करना मर्द का हक, इस पर औरत को अजर मिलता है। धोखाबाज इंसान की ज़बान में भी होता है और दिल कड़वा होता है। ज़्यादा टेंशन लेने से, ज़्यादा सोचने से चेहरे पर झुर्रियाँ जल्दी पड़ जाती हैं। नीम के दरख्त के साए तले बैठने से 100 बीमारियाँ दूर हो जाती हैं। चेहरे को साफ शदाब रखना चाहते हैं तो चावल खाने से कबल 2 गिलास पानी पी लें। नहार मुँह खजूर खाने से मैदे की तेजाबियत ख़त्म होती है। आलू बहारा तबीयत को नरम करता है, प्याज को तस्कीन देता है। रोज़ाना बादाम खाने से भूलने की बीमारी ख़त्म होती है, याददाश्त तेज़ होती है। कोशिश करें चीख चीख कर गर्म बातें करने से बचें और कोई टेंशन ना लें, इससे असाब कमज़ोर हो जाते हैं। चीनी और बादाम एक साथ रखने से कभी खराब नहीं होंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्ग को बुरा भला ना कहो, क्योंकि वो नमाज के लिए बेदार करता है। मुर्गी के पंजे खाने से जोड़ों का दर्द ठीक हो जाता है। कच्चा प्याज खाने से मुंह से बदबू आने लगती है। अदरक का टुकड़ा चबा लेने से इंशाल्लाह बदबू खत्म हो जाएगी। बदन की मालिश करने से बदन की खुश्की दूर होती है। जो लोग रात को पैदल चल कर खाना हजम करके सोते हैं, इनका मैदा कभी खराब नहीं होता। अदरक का कावा बनाकर पीने से फालतू चर्बी पिघल जाती है। आम घी का ज़्यादा इस्तेमाल करने से बदन फूल जाता है, पेट भी फूल जाता है। खाना खाकर फौरी सो जाने से पेट की चर्बी बढ़ती है और मैदे में तेजाबियत पैदा होती है। दोपहर के वक्त प्याज के साथ रोटी खाने से जल्दी बूढ़ा नहीं होंगे। कलवंजी खाने से बदन की खुश्की दूर हो जाती है। नहार मुँह रंग बिरंगे फूलों को देख लेने से आपकी नज़र कमज़ोर नहीं होगी। जुबान पर नीले रंग की लाइन गुर्दे में पत्थरी होने की अलामत है। सुबह को जल्दी आंख का खुल जाना अल्लाह पाक के राज़ी होने की निशानी है। नमकीन लस्सी पीने से दिल को ताकत मिलती है। रात के वक्त ज़्यादा खाने से परहेज़ करो, वरना जल्दी बूढ़े हो जाओगे। कोई तेज़ खुशबू ना सूंघा करो, इससे दिमाग में खुश्की पैदा होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब खाने में मक्खी गिर जाए इसे डुबो दो, क्योंकि इसके एक पार में जहर होता है और दूसरे पार में शिफा। नाराज़ रहने से चिड़चिड़ापन की बीमारी आती है। औरत अपनी कमर पतली करने के लिए दालचीनी का कावा बनाकर पी ले। खीरे गुर्दे के दर्द से निजात का बायस बनता है। खीरे के बीज पेशाब के अमराज को दूर करने में मावन होते हैं। खीरा हाजमेदार होता है, दीगर ग़िज़ाओं को हजम करने में मदद देता है। खजूर को दूध में पकाकर खाने से कुव्वत बा में इजाफा होता है। अदरक को इन तरीक़ों से खाया जाए तो चंद दिनों में वज़न में कमी आएगी और वज़न बहुत तेज़ी से कम हो जाएगा। अदरक को ज़ीरे के साथ मिलाकर खाने से वज़न कम होता है। अदरक को नीम गर्म पानी में पकाकर इस्तेमाल करें, इससे वज़न चंद दिनों में तेज़ी से कम हो जाएगा। मुसाने की तकलीफ हो या बार बार पेशाब आता हो, हरीर का मुरब्बा इस्तेमाल करो। समोसे पकौड़े खाने से पहले इसबगोल का छिलका खाने से मैदे में तेजाबियत नहीं होती। मिट्टी के बर्तन में खाना खाने से शुगर का मर्ज कंट्रोल में रहता है। चेहरे पर मुल्तानी मिट्टी लगाने से चेहरा पुरकशिश और जवानी बरकरार रहती है। जो औरत मौसम के हिसाब से कपड़ों का इंतखाब करती है, इसके चेहरे की चमक बरकरार रहती है। 1 चम्मच हल्दी को गर्म दूध में शामिल करके पीने से सर्दी नहीं लगती, रंग सुर्ख होता है, दाग धब्बे खत्म होते हैं। टीबी और मैदे का आखिरी इलाज है। अगर घर में मच्छर बहुत ज़्यादा आते हैं तो कुछ फासले पर काला कपड़ा लटका दें। इस तरह मच्छर आपके पास हरगिज़ नहीं सताएगा और काले कपड़े पर बैठ जाएगा। जो औरत बूढ़े औरतों से मेल जोल रखती है, वो ज़्यादा ज़हीन होती है। रात के वक्त केले का शेक पीने से मैदा खराब होगा और दमा की शिकायत भी हो सकती है। जौ का दलिया बनाकर खाने से बांझपन की बीमारी खत्म हो जाती है।
नींबू के छिलकों को चेहरे पर मसाज करने से जिल्द चमकदार हो जाती है। आलू के पानी को पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। पिस्ता खाने से शुगर हमेशा कंट्रोल में रहती है। पाँव के नाखूनों को बार बार छूने से इंसान चुस्त और तवाना रहता है। जो बंदा रोजाना अदरक खाता है वो जल्दी किसी बीमारी का मुंह नहीं देखता। जिनको कमर दर्द का मसला हो वो चारपाई बेड वगैरह की बजाय फर्श पर सोने की आदत बनाए। जिसको मुसलसल कब्ज रहती हो इनको गुर्दों का मसला भी हो सकता है। बेटियों को खजूर लाजमी खिलाओ। इसकी सबसे बड़ी वजह सामने आई है। बेटियों को गुट्टी में खजूर का दो, फिर 1 साल की उम्र में खजूर का बकायदा आदि बना दो। सर्दी हो या गर्मी खजूर बेटी के लिए लाजमी दें। उम्र के साथ साथ तादाद बढ़ाते रहें। जब शादी हो जाए फिर तो और ज्यादा पाबंदी से खिलाएं। बच्चे जब पैदा हों इन्हें शुरू से ही खिलाएं। नस्ल दर नस्ल ये सिलसिला चलना चाहिए। जिम्मेदारी से कहते हैं अद्वियात के आधे से ज्यादा पैसे बच जाएंगे, नस्ल सेहतमंद हो जाएगी। अल्लाह ने खजूर पैदा ही माँ और बच्चे के लिए की है। दूध में देसी घी डालकर पीने से जिस्मानी कमजोरी दूर होती है, जोड़ और पट्टे मजबूत होते हैं, बुढ़ापा आपके करीब नहीं आएगा। अगर आपकी टांगों में दर्द है सुबह नहार मुंह बादाम खाएं। उम्र बढ़ने के साथ साथ आपके गुस्से की मिकदार में कमी आती है तो जान ले अक्ल बढ़ने की अलामत है। 4 चीज़ें चेहरे पर रौनक खत्म करती हैं। मुसलसल झूठ बोलना, हर किसी की इज्जत ना करना, गलत रवैये पर इसरार करना, नमाज से दूरी। बहस और लड़ाई के दौरान ज्यादा खामोशी इख्तियार करने वाला बंदा सही और हक पर होता है। सोने से कबल नीम गर्म पानी पीना गुर्दों की सफाई के लिए बेहतरीन है। ज्यादा हंसना औरत के हुस्न और उम्मत की वकार को बर्बाद करता है। 2 चीजें इसकी कदर बढ़ाती हैं। लोगों के साथ कम से कम वक्त गुजारना, जवाब देने के दौरान जामे और मुख्तसर अल्फाज का इंतखाब करना। शुगर के मरीज मीठा कम इस्तेमाल करें, सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल करें। गुस्सा इंसान के हाफजे और जहन को कमज़ोर करता है, जल्दी बुढ़ापा आने का सबब बनता है। अगर 3 दिन मसवाक या ब्रश ना किया जाए दांत पीले होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए दिन में 1 बार दांतों में मसवाक करें या ब्रश ज़रूर करें। नींबू, गन्ने और प्याज का रस बालों में लगाने से बालों में चमक आ जाती है। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं नींबू और बंद गोभी का इस्तेमाल करें। वजन तेजी से कम होना शुरू हो जाएगा। बकरी का दूध सरसों के तेल में मिलाकर बालों पे लगाने से बाल लंबे होते हैं। नींद ना आए कोई अच्छी सी किताब का मुताला शुरू कर दें। पानी के अंदर जीरे को जोश देकर ठंडा कर लें। आधा कप सोने से पहले पिएं, इससे आपको पुरस्कून नींद आएगी। क्या आप जानते हैं अंधे लोग आम लोगों से याददाश्त में तेज होते हैं? आपकी जुबान को 3 चीजें शहद, खजूर और शक्कर का जायका कड़वा लगे तो आपके जिस्म में कोई खुफिया बीमारी है। कोई जहरीला कीड़ा काट ले तो हल्दी लगाएं। गर्म पानी पीना घुटनों और जोड़ों के दर्द के लिए मुफीद है। आम, कान, गले की बीमारी से गर्म पानी से पीना मुफीद दवा का काम करता है। जब अल्लाह से लेना हो तो इंसान करोड़ों चाहता है और जब अल्लाह की राह में देना हो तो सिक्के ढूंढता है। सर के बालों में खुश्की और जुएं पैदा ना हो तो चंबेली के तेल का इस्तेमाल करें। माल्टे का जूस पीने से जिस्म में तमाम फासिद मातों का खात्मा हो जाता है और साथ में जोड़ों का दर्द भी दूर होता है। माल्टे के इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल में कमी आती है। पानी में नींबू का रस शामिल करके पीने से पेट की सफाई हो जाती है। रोटी के बाद आम खाने से मैदे की जलन खत्म होती है। जहनी दबाव इंसान के दिमाग और दिल को कमज़ोर करता है, जिगर को कमज़ोर करता है, गुर्दों को कमज़ोर करता है और गम फेफड़ों को कमज़ोर करता है। अगर आपकी स्किन को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, पानी में बोतल में थोड़ा सा फटकड़ी का टुकड़ा मिलाएं, अपने बदन को गीला करें और चंद मिनट बाद नहा लें। सर्दियों में सेब का रस, अदरक का रस हस्बे ज़रूरत रोज़ाना इस्तेमाल। इमराज़ कल्ब, इमराज़ गुर्दा, सर्दी से होने वाले सर दर्द वजन कम करने में मुफीद है। भुने हुए चने खाने से जोड़ों का दर्द ठीक होता है। हया भी ईमान का हिस्सा है। खाने के बाद 1 लौंग खाने से मैदे की तेजाबियत खत्म हो जाती है। याद रखिए, कलेजी, पाए और मगज़ कोलेस्ट्रॉल की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है, लिहाजा इमराज़ कल्ब और शुगर के मरीज को इससे परहेज़ करना चाहिए। बादाम खाने से दिमाग तेज़ होता है, भूलने की बीमारी नहीं लगती। काजू खाने से जिल्द नरम मुलायम और खूबसूरत रहती है। रोज़ाना इसमगोल इस्तेमाल करने से मैदे की जलन और तेजाबियत का मसला हल हो जाता है। जिस्म का दर्द हो तो अदरक का छोटा सा टुकड़ा निगल लें, इससे दर्द गायब हो जाएगा। मैदे के मरीज अफराद खट्टी चीज़ें, गोश्त और मीठी चीज़ें ज़्यादा खाने से परहेज़ करें। रोज़ाना बेवक्त खाना खाने से औरतों में लकोरिया का मर्ज हो जाता है। सर्दी के मौसम में तेज़पात के पत्ते जलाने से कीड़े मकोड़े नहीं आएंगे। पुदीने का इस्तेमाल करने से आपके मैदे के तमाम अमराज दूर हो सकते हैं। अगर बदन पर दाने निकल आएँ, कड़वे करेले का रस पीने से दाने खत्म हो जाएंगे। भेड़ का दूध बालों में लगाने से बाल घने और मजबूत होते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, अल्लाह ताला जब अपने बंदे की किस्मत में कोई चीज़ मुकद्दर फरमाता है
اور پھر اس بندے کو اس چیز پر خوش اور راضی ہوتا ہے تو اس میں اس کی بہتری ہے۔ پھولوں کی خوشبو زیادہ سونگھنے سے بندے کی زندگی لمبی ہوتی ہے۔ دہی کے ساتھ شہد کھانا نہایت مفید ہے۔ گرم پانی میں شہد ڈال کر پینا بھی مفید ہے۔ شہد کبھی خراب نہیں ہوتا، جتنا عرصہ بھی پڑا رہے ہمیشہ تازہ رہتا ہے۔ چاولوں کا پانی ابال کر پیو، قبض دور ہوگی، بد ہضمی کا مسئلہ دور ہوگا، لو بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر پیٹ بھرنے لگے کلونجی کا دانہ کھا لو، بکری کا دودھ پی لو، پتلے ہو جاؤ گے۔ جس بندے کی سانس پھول جائے وہ آڑو کھائے، سانس کا مسئلہ ٹھیک ہوگا۔ گرمی کے موسم میں بند جوتے پہنو گے، نظر اور دماغ دونوں کمزور ہوں گے۔ گوشت کھانے سے بہت سی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ جس گھر میں روزانہ شام کے وقت روشنی رہتی ہے وہاں جادو نہیں ہو سکتا۔ جاپانی پھل کھانے سے دل کو اچھی صحت ملتی ہے، چہرے پر تر و تازگی رہتی ہے۔ کھڑے ہو کر پجامہ پہننے سے ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جن کو آپ جان بھی نہیں سکتے۔ لوگوں کو خوفزدہ کرنا چاہتے ہو تو اپنی خاموشی سے کرو۔ نظر کی کمزوری سے بچنا چاہتے ہو تو دیسی انڈے کا استعمال رات کو کیا کرو۔ دیسی گھی میں شہد ملا کر کھانے سے نظر کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ عافیت کی قدر ان کو ہوتی ہے جو مصیبت کا شکار ہوئے ہوں۔ سونے سے قبل نیم گرم پانی پینے سے گردوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ صبح اٹھ کر نیم گرم پانی پینے سے بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ ٹھنڈا پانی اگر جوانی میں آپ کو بیمار نہ کرے لیکن بڑھاپے میں وہ آپ کو ضرور بیمار کرے گا۔ شریف آدمی مال کے خرچ کرنے سے خوش ہوتا ہے اور برے لوگ اپنے محسن کے ساتھ برائی کرنے سے جی ٹھنڈا کرتے ہیں۔ مثانے کی کمزوری میں آم کھانے سے گریز کریں۔ اگر زبان کا رنگ پیلا پڑ جائے تو آپ کو یرقان کا مسئلہ ہے۔ اگر زبان کھٹی ہو جائے سمجھ جاؤ معدہ خراب ہے۔ بالوں میں دودھ لگانے سے بالوں کی جلد اور جڑوں کو غذائیت اور قوت ملتی ہے۔ چھلکے کو چھلکے سمیت کھانے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ صبح کے وقت جلدی نہ اٹھنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے، پورا دن سستی میں گزرنے کا خدشہ ہے۔ کثرت سے نیکی کرنے سے شرافت بڑھتی ہے اور لوگ ہمیشہ شکر گزار رہتے ہیں۔ کھانا کھا کر فوراً سو جانے سے انسان موٹاپے کا شکار ہو جاتا ہے۔ کان میں درد بھی ہو سکتا ہے۔ ادرک اور ہلدی کی چائے بنا کر پینے سے جسم میں کبھی درد نہیں ہوتا۔ دوپہر کو سرما لگانے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ رات کو سرما لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں، علم کے برابر کوئی شرافت نہیں اور علم جیسی کوئی طاقت نہیں۔ دانت میں یا مسوڑوں میں درد ہو، نیم گرم پانی میں ایک ٹکڑا پھٹکری کا ڈال کر جب وہ گل جائے تو اسے دانتوں پر لگا لیں۔ نہار منہ انڈے کی سفیدی کھاؤ، معدہ ٹھیک رہے گا۔ نہار منہ کوئی بھی پھل کھا لو، معدے کی جلن ختم ہو جائے گی۔ انگور نمک لگا کر کھانے سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ سوکھی ہوئی کھجور کو کھا لینے سے دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ دل کی بیماری سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ خربوزے کے بعد دودھ یا پانی پینے سے گریز کریں کیونکہ اس سے بدترین قسم کا ہیضہ ہو سکتا ہے۔ نعمت پر خوش ہونے کی بجائے اس کا شکر بچا لانا اور مصیبت میں گھبرانے کی بجائے اس پر صبر کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ دسترخوان پر گرے ٹکڑے اٹھا کر کھانے والا بندہ کبھی بیماری میں مبتلا نہیں ہوتا۔ زبان کو ہمیشہ قیدی بنا کر رکھو، اسی میں تمہارا فائدہ ہے۔ جمعے کے دن ناخن کاٹنے سے شفا ملتی ہے۔ جب تک موسم میں باتھو کا ساگ ملتا رہے روزانہ کھائیں، اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ خاص طور پر بواسیر کی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ خوراک کو ہضم کرنے میں بھی بہت مددگار ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے سانس کی اور منہ کی بدبو ختم ہوتی ہے۔ سر میں درد ہو پالک بالکل نہ کھائیں بلکہ سلاد کا استعمال کریں، سر درد دور ہو جائے گا۔ شریف آدمی اچھی خصلت رکھتا ہے، دوستوں کی خبرگیری رکھتا ہے، لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ نہار منہ ماتھے پر بادام کے تیل کی مالش کرنے سے سر درد ختم ہو جاتا ہے اور دماغ فریش ہوتا ہے۔ اگر آپ جوانی ہمیشہ کے لیے قائم رکھنا چاہتے ہیں، صبح اٹھتے ہی نیم گرم پانی میں کھجور کا دانہ بھگو کر کھا لیں۔ پودینے کا رس ہیضے کو ختم کرنے میں مفید ہے۔ پیاز کے استعمال سے خون پتلا رہتا ہے، خون کی روانی بہتر رہتی ہے۔ جن لوگوں کو بلغم کا مسئلہ زیادہ ہو وہ روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ کسی کے احسان اور نیکی کا جلدی سے بدلہ اتار دینا نہایت شرافت اور بزرگی کی علامت ہے۔ پٹھے کمزور ہوں یا پٹھوں میں کھچاؤ ہو، نہار منہ کلونجی لازمی استعمال کریں۔ نہار منہ 4 گلاس پانی پیا کریں۔
آب زمزم جس جس بیماری کے لیے پیا جاتا ہے یہ شفا دیتا ہے۔ جس گھر میں 3 بیٹیاں ہوں اس گھر میں کبھی مفلسی نہیں آ سکتی۔ انگور کھانے سے ذہانت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہفتے میں جھریاں غائب کرنی ہے تو ایلو ویرا کو کاٹ کر جھریوں والی جگہ پر لگا دو۔ خواب میں سمندر کا نظر آنا جلد شادی ہونے کی نشانی ہے۔ صبح صبح کوئی نیکی کا کام نہ کر سکو ماں باپ کے چہرے کی طرف محبت سے دیکھ لیا کرو۔ ماں باپ کی طرف محبت بڑی نگاہ سے دیکھنا عبادت اور دیکھنے کا ثواب حج مقبول کے برابر ہے۔ جس گھر میں نیم کا درخت موجود ہو اس گھر میں رزق بڑھ جاتا ہے۔ گھر سے نکلتے وقت بسم اللہ شریف کا ورد کرو، آپ کے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ جس گھر میں سونے سے قبل سر پر تیل کی مالش کریں ایسے لوگ ذہین ہوتے ہیں۔ جس گھر میں عورت کی آواز بلند ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ جس گھر میں سبزیوں اور پھلوں کا استعمال زیادہ کیا جائے وہاں بیماریاں نہیں آتیں۔ 50 سال والی عورت ٹماٹر زیادہ استعمال کرے۔ دودھ کو گاڑھا کرنا ہے، اس میں چند دانے کشمش کے ڈال دیں، دودھ فوراً گاڑھا ہو جائے گا۔ پالک پٹھوں کو مضبوط کرتی ہے۔ مصری کھانے سے یادداشت تیز ہو جاتی ہے۔ روزانہ صبح لہسن کا تیل کمر پر لگانے سے کمر کے مہرے کبھی خراب نہیں ہوتے۔ صبح اٹھ کر بادام کھاؤ، یادداشت بڑھ جائے گی۔ گائے کی چربی کھاؤ، موشے نہیں لگیں گے۔ نیند نہ آئے تو پانی کے اندر زیرے کو جوش دے کر پی لو، فوری سکون کی نیند آ جائے گی۔ کریلے کی سبزی کھاؤ، صحت مند رہو گے۔ بدن میں الرجی چھڑ جائے فوراً نیم گرم پانی میں 1 گلاس پی لو، الرجی ختم ہو جائے گی۔ روٹی کے بعد ایک نیم کا پتا کھا لینے سے پیٹ کا درد دور ہوتا ہے، روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ کینو کھانے سے چہرے پر دانے نہیں نکلتے۔ پستہ کھاؤ، دل کی دھڑکن کنٹرول میں رہے گی۔ ناشتے میں روزانہ انڈا استعمال کرنے سے موٹاپا جلدی کم ہو جاتا ہے۔ زیادہ غصہ کرنے سے آپ کو ہارٹ اٹیک کا خطرہ ڈبل ہوتا ہے۔ جوانی واپس چاہتے ہیں، ادرک کے ابلے ہوئے پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ ٹماٹر روزانہ کھانے سے دل کی نالی بند نہیں ہوتی۔ شہد میں انار شامل کرکے کھا لینے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جلدی بڑھاپے نہیں لانا چاہتے تو کھانے میں پسی ہوئی ادرک کا استعمال ضرور کریں۔ خالی پیٹ سونے سے گریز کریں کیونکہ یہ عمر میں کمی کرتا ہے۔ گرمیوں میں نیم گرم پانی پینے سے کوئی بھی بیماری آپ کو چھو نہیں سکتی۔ چھینک آئے نہ رک رہی ہو، خشک دھنیا ہاتھوں پر مسل کر سونگھ لیں۔ خواب میں بکری دیکھو، رزق آتا ہے۔ بھینس کا دودھ کینسر سے محفوظ رکھتا ہے۔ مہینے میں 2 بار بکری کے پائے کھاؤ۔ چہرے پر کھیرا رگڑنے سے چہرے کی جھریاں مستقل طور پر ختم ہو جاتی ہیں۔ کچی گاجر آپ کے حسن میں اضافہ کرتی ہے۔ بخار نہ ٹوٹ رہا ہو، مریض کو گڑ پانی میں شامل کرکے پلا دو، بخار کچھ دیر میں ہی ٹوٹ جائے گا۔ جوں ہی بچہ پیدا ہو پہلے گھنٹے کے اندر ماں کا دودھ بچے کو ضرور پلائیں۔ انڈے کی زردی بالوں پر لگانے سے بال چمکدار اور گھنے ہو جاتے ہیں۔ السر کے زخم کو دور کرنے کے لیے کھجور مفید ہے۔ میٹھی چیزیں کھانے کے فوری بعد ٹھنڈا پانی نہیں پینا چاہیے، ایسا کرنے سے دانت ختم ہو جاتے ہیں۔ کھجور کو ناشتے میں کھانے سے تمہارے اندرونی جراثیم کا خاتمہ ہو جائے گا۔ سفید مرغے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں سے جنات دور ہو جاتی ہیں۔ بارش کا پانی بدن کو پاک کرکے بدن کے امراض کو دور کرتا ہے۔ کھڑے ہو کر کنگھی کرنے والا انسان قرض میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جس گھر میں فاطمہ نامی لڑکی ہو اس گھر میں کبھی مفلسی داخل نہیں ہو سکتی۔ شوگر کی بیماری میں کلونجی اہمیت کی چیز ہے۔ 3 دانے فجر کے وقت پانی کے ساتھ نگل لیں، انشاءاللہ شوگر کا خاتمہ ہو جائے گا۔ سب سے بہترین کھانا روٹی ہے اور سب سے بہترین پھل انگور ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جتنا بھی بڑا امتحان کیوں نہ ہو گھر سے نکلتے وقت ایک روٹی کا نوالا نمک کے ساتھ کھا لیا کرو، ایسا ممکن ہی نہیں کہ تم مایوس ہو کر لوٹو۔ سیب کھانے سے قبل سونگھ لینے سے بدن کی ہر بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ زیادہ کھٹی چیزیں کھانے سے چہرے پر چھائیاں پڑ جاتی ہیں۔ جب تم مرغے کی آواز سنو اللہ سے اس کا فضل مانگو کیونکہ مرغا فرشتوں کو دیکھتا ہے۔ مریض کے لیے سیب سے بہتر کوئی پھل نہیں۔ اگر آپ بہت زیادہ کمزور ہو رہے ہیں تو گوشت کو دودھ میں پکا کر کھانے سے طاقت بڑھتی ہے۔ مسور کی دال کھانے سے دل نرم ہو جاتا ہے۔ جو لوگ مسور کی دال کثرت سے کھاتے ہیں ان کو جلدی رونا آتا ہے۔ پہلی بار گہرے رنگ کے کپڑے دھوتے وقت ٹھنڈے پانی میں نمک ملا دیں، اس سے کپڑوں کا رنگ پکا ہو جاتا ہے۔ 1 چھوٹا چمچ دیسی اجوائن دن میں 1 بار پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ پیٹ کے امراض کا شافی علاج ہے۔ بدن میں چستی پیدا ہو جاتی ہے۔ پالک ساگ بدن کی تھکاوٹ اور سستی اداسی کو دور کرتا ہے۔ سبزیاں کھانے سے ڈپریشن کے مرض میں 50% تک کمی لائی جا سکتی ہے۔ زیرے کو کچل کر نیم گرم پانی میں شامل کرکے
پینے سے گیس کی شکایت دور ہوتی ہے۔ جن لوگوں کے گلے میں ٹانسز ہو، گلے میں درد رہتا ہو، شہتوت کھائیں۔ اگر شہتوت مہیا نہ ہو تو شربت توت سیاہ کا استعمال کریں۔ یہ گلے کی کھانسی کو ٹھیک کرتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ سفید خرگوش گھر میں ہو دولت آنے کی علامت ہے۔ مکڑی کا جالا ہٹانے سے دولت آتی ہے۔ گوبھی زیادہ کھانے سے جلد لٹکے گی نہیں۔ روزانہ کچی ادرک کے استعمال سے بڑھتی ہوئی عمر چھپ جاتی ہے، چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ رزق ہو یا محبت، قدر نہ کرو تو رب چھین لیتا ہے۔ گلاب کے پھول کے پتے چبا لینے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ میٹھا کھا کر ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے دانت جلدی گر جاتے ہیں۔ مرغی کا گوشت زیادہ کھانے سے پیٹ بڑھتا ہے۔ ناریل کے تیل کو پاؤں کی درمیانی انگلی پر مساج کریں، بار بار پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ موٹاپا اور پیٹ کم کرنے کے لیے 3 چمچ سرسوں کا تیل، 1 چمچ زیتون کا تیل، 1 چمچ اجوائن، 1 چمچ میتھی دانہ، ان کو گرم کریں۔ اس تیل سے مساج کریں، چند دنوں میں وزن کم ہو جائے گا۔ کالی مرچ پیس کر صحن میں ڈالنے سے کیڑے مکوڑے نہیں آتے۔ دنیا والے کیوں بھول گئے ہیں کہ یہ تماشا خدا بھی دیکھ رہا ہے۔ چہرے کا رنگ کالا پڑ جائے، چہرے پر دہی کی بلائی لگاؤ، چہرہ دوبارہ سفید ہونے لگے گا۔ جن لوگوں کو بخار زیادہ آتا ہو، ان کے لیے بکری کا دودھ مفید ہے۔ اخروٹ کھاؤ، سانس کا مرض نہیں ہوتا۔ وہم کی بیماری ہو تو سجدے کو لمبا کریں۔ ناشتے کے اندر زیادہ میٹھا کھانے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ گلاب کے پھول کمرے میں رکھنے سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ جب پسینہ آتا ہو خربوزہ کھا لیں۔ انار معدے کی سوزش اور دل کے درد کے لیے اکسیر ہے۔ اگر آنتوں کے زخم ہوں تو ہلدی کا استعمال بے حد فائدہ مند ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔